बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कल बैंक में गया, काफ़ी रश था। बैंक में मैं मैनेजर साहब के पास बैठा हुआ था। लोगों की लाइन लगी थी। इतने में एक बाबा जी जिनकी उम्र लगभग 60 साल होगी, एक पराडो से उतरे, बैंक में दाखिल हुए। मैनेजर ने खड़े होकर इस्तकबाल किया। सब बैंक के स्टाफ ने अपनी कुर्सी से उठकर इनको सलाम किया। मैं अपनी कुर्सी पर बैठा रहा। मुझे लगा ये बाबा जी ज़रूर कोई ना कोई वज़ीर, मुशीर या इस तरह के कोई आला ओहदे के इंसान हैं। बाबा जी ने जेब से चेक बुक निकाल दी, 10 लाख रकम लिखी और मुस्कुरा कर बोले, मैनेजर पुत्र, जल्दी से ये पैसे दो मुझे और मेरे ATM कार्ड का क्या हुआ? मैनेजर बहुत प्यार से बोला, चाचा जी बस कुछ दिन तक आपका कार्ड आ जाएगा। बाबा जी ने पैसे लिए और जाने लगे। मैंने मैनेजर से पूछा, ये कौन है? मैनेजर मुस्कुराया, खुद क्यों नहीं पूछ लेते इनसे? मैं ठहरा, रोशनी की तलाश में भटकने वाला परवाना। मुझे चिराग की तलाश हमेशा रहती है। मुझे यहाँ ज़िंदगी के आसार मिल जाएं, मैं वहाँ हिजरत कर जाता हूँ। मैंने अपना काम अधूरा छोड़ा, बाबा जी के पास गया, सलाम किया। बाबा जी मुस्कुरा कर बोले, वालेकुम अस्सलाम। मैंने आहिस्ता से पूछा, बाबा जी क्या आपसे कुछ बातें कर सकता हूँ? बाबा जी का ड्राइवर ज़ोर से बोला, क्या काम है? ज़रूरी काम से जा रहे हैं, इस वक्त टाइम नहीं है। बाबा जी मेरी तरफ देख रहे थे। इनका तजर्बा इतना था कि आहिस्ता से बोले, तुम्हारी आंखों में यूँ लगता है एक जहां बसता है और जहां के लोग तेरी दुनिया में बहुत खुश रहते हैं। बाबा जी ने यह बात क्यों की, मुझे अभी तक भी समझ नहीं आई। खैर, मुझे उन्होंने गाड़ी में साथ बैठने को कहा। मैंने पूछा, बाबा जी आपने कम से कम जो घड़ी पहनी है 20 लाख की होगी। इस कैप हीरे डायमंड लगे हुए हैं और गोल्ड की है। बाबा जी मुस्कुराए, ये सब मेरे अल्लाह की करम नवाजी है। गाड़ी इनके घर की जानिब बढ़ रही थी। रास्ते में ज़ोहर की अजान हुई। गाड़ी को पेट्रोल पंप पर रोका गया। बाबा जी ने बाजमात नमाज अदा की, मैंने भी साथ अदा की। जब नमाज के बाद वापस गाड़ी में आकर बैठे तो मुझे ये इंकशाफ हुआ, ये पेट्रोल पंप भी बाबा जी का है। मुझे यकीन हो गया बाबा जी में बहुत अमीर तरीन है। मैंने पूछा, बाबा जी मैनेजर ने मुझे आपके बारे में इतना बताया था कि आपकी कहानी ना जाने कितने लोगों के लिए राह ज़िंदगी बन सकती है। बाबा जी के घर पहुँचे। घर काफ़ी आलीशान था। बाबा जी ने लंबी सांस ली। अच्छा पुत्र, मैं जानता हूँ तुम क्या सुनना चाहते हो, बताता हूँ आहिस्ता से। बोले, पुत्र एक वक्त था मैं स्कूल में मास्टर हुआ करता था। ये बात है 1998 की। मैं गुर्बत में जी रहा था। मेरे अब्बा ने गाय भैंसें रखी हुई थी, बस वही हमारी रोज़गार था। मैं 7 जमातें पढ़ा कर मास्टर भर्ती हो गया था। एक दिन मैं स्कूल में बच्चों को पढ़ा रहा था कि अचानक स्कूल बंद करने का हुक्म आया। बच्चों ने इम्तिहानात के दिन थे, आर्मी वाले थे सब। मुझे भी कहा गया, मास्टर जी चलें, छुट्टी हो गई है, सब अपने अपने घर जाएं। मैंने आर्मी के एक सिपाही से पूछा, भाई आप लोग क्यों हम लोगों को यहाँ से निकाल रहे हैं? बच्चों के इम्तिहानात हैं, मैं इनको पढ़ा रहा हूँ। वो सिपाही मुस्कुरा कर बोला, मास्टर जी हमारे ब्रिगेडियर साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, इसलिए स्कूल बंद किया जा रहा है। मैं हैरान हुआ, ये ब्रिगेडियर क्या होता है? मैंने पूछा, क्या ये कोई वज़ीर होता है? तो सिपाही मुस्कुराने लगे, अरे मास्टर साहब ये वज़ीरों से ज़्यादा ताकतवर होते हैं। जाएं अब आप। मैं सोच से गुम हो गया। ये ब्रिगेडियर आखिर क्या चीज़ है जिसकी आमद पे स्कूल बंद कर दिया गया है, जिसके लिए इतने सिपाही आए हैं? काफ़ी लोग स्कूल के बाहर खड़े थे। इतने में सायरन बजाती एक गाड़ी आई। सब ने सलूट किया। गाड़ी से एक आदमी निकला, यूनिफॉर्म पहना हुआ था, हाथ में डंडा पकड़े हुए गाड़ी से बाहर आया। कुछ ने इस भी फूल बरसाए। मैंने दिल में अहद किया, मैं ब्रिगेडियर से हर हाल में मिलूंगा। जब मैं मिलने के लिए आगे बढ़ा तो मुझे एक सिपाही ने धक्का दिया और पीछे धकेल दिया। मैं जब दूसरी बार आगे बढ़ा तो एक सिपाही मुझे डंडा दे मारा। इस डंडे से मेरे हाथ की एक उंगली टूट गई। मैं कुछ समझ गया था, ब्रिगेडियर सच में बहुत ताकतवर ओहदा है, लेकिन मैं बज़िद था, ब्रिगेडियर से मिले बिना नहीं जाना। जब ब्रिगेडियर साहब से सबसे मुलाकात करने के बाद हमारे स्कूल के दफ्तर में गए तो मैं भी पीछे चला गया और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ देने लगा, ब्रिगेडियर सर मुझे आपसे मिलना है। आवाज़ सुनकर ब्रिगेडियर साहब बाहर आए
اور مجھے پاس بلایا۔ سپاہی مجھے اپنے ساتھ ان کے پاس لے گیا۔ میں نے سلام کیا۔ بریگیڈیئر صاحب نے پوچھا، ہاں جی، کون ہو؟ اب کیا کہنا ہے آپ کو؟ میں مسکرایا اور ان کے ہاتھ دکھایا۔ اپنا میرا ہاتھ سوجن ہو چکی تھی۔ میں اسے بتایا، میں اس اسکول کا ماسٹر ہوں۔ میں حیران تھا، وہ کون بندہ ہے جس کی وجہ سے اسکول بند کر دیا گیا؟ اتنا طاقتور انسان؟ بریگیڈیئر صاحب مسکرائے۔ ماسٹر صاحب، یہ ہماری مجبوری ہوتی ہے، سیکورٹی کے لیے اسکول بند کیا گیا تھا۔ میں نے پوچھا، بریگیڈیئر، آپ سے ملنا بھی اتنا مشکل ہے کہ مجھے اپنے ہاتھ کی انگلی توڑوانا پڑی؟ بریگیڈیئر صاحب بولے، یہ مقام، یہ عہدہ، یہ نام آسانی سے نہیں ملتا ہوتا۔ میں نے ہنس کر پوچھا، بریگیڈیئر صاحب، کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں بریگیڈیئر بننے کے لیے کیا ضروری ہے؟ تو بریگیڈیئر صاحب نے بتایا، اس کے لیے بہت پڑھنا پڑتا ہے، ہر انسان اس مقام پہ نہیں پہنچ سکتا۔ ماسٹر صاحب، اب ہم ضروری میٹنگ کر رہے ہیں۔ میں نے مسکرایا۔ میں نے کہا، بریگیڈیئر صاحب، میرا چہرہ یاد رکھنا، اللہ نے چاہا ہم ایک بار پھر ملیں گے۔ میں گھر آیا۔ اللہ نے مجھے 3 بیٹے عطا کیے تھے۔ میں نے بچوں کو کہا، پتر، اب گائے بھینسیں سب بیچ دوں گا، اب سے آپ تینوں کو من لگا کر پڑھنا ہے اور صرف پڑھنا ہے۔ میں اپنے بچوں کو پڑھاتا رہا، مہنگے اسکول، مہنگے کالج میں، ایک ایک کر کے بچوں کی پڑھائی کی خاطر سب کچھ بیچتا گیا۔ پہلے زمین، پھر گائیں بھینسیں، پھر گھر جائیداد، اور پھر میں اسکول پڑھانے کے ساتھ ساتھ گاؤں کے نمبردار صاحب کی حویلی میں کام کرنے لگا۔ میرے بچے پڑھتے رہے اور میرے سب عزیز رشتہ دار اور دوست احباب سب مجھے چھوڑ گئے۔ لوگ مجھے پاگل نفسیاتی کہتے ہیں اور لوگ سچ کہتے ہیں۔ میں نے بچوں کی پڑھائی کے لیے سب کچھ بیچ ڈالا تھا۔ مجھے کوئی منہ نہ لگاتا تھا۔ حالات ایسے بھی آئے تھے، مجھے یاد ہے 2000 کی بات ہے، میں نے کچرے کے ڈبے میں کھانا نکال کر کھایا، جو کچھ تھا پاس بچوں پر خرچ کر دیا۔ بچوں کی تعلیم مکمل ہوئی اور میرا بیٹا اللہ کی رحمت کرم سے اپنی محنت اور قابلیت سے بریگیڈیئر بھرتی ہو گیا، جو کہ خواب اور ناممکن تھا میرے لیے۔ اب میں ایک بریگیڈیئر کا باپ تھا۔ اور پھر میرے چھوٹے دونوں بیٹے بھی بریگیڈیئر بھرتی ہوئے، اور الحمدللہ آج میں 3 بریگیڈیئروں کا باپ ہوں۔ مجھے وہ لمحہ یاد ہے، کیا اتفاق تھا۔ میں اسکول ماسٹر، غریبی کا مارا ہوا، اپنے کا چھوڑا تھا، لوگوں کا دھتکارا ہوا، مجھے سب پاگل کہتے تھے۔ جب میرے بیٹے کی پاسنگ آؤٹ تھی اور مائک میں اعلان کیا جا رہا تھا کہ ایک ہی خاندان کا 13 پتر، بڑا بھائی بریگیڈیئر مزمل بھٹی، چھوٹا بھائی بریگیڈیئر جنید بھٹی اور سب سے چھوٹا بھائی جس کو آج بریگیڈیئر کے عہدے سے نوازا جا رہا ہے، بریگیڈیئر دانش بھٹی، اور ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں اس باپ کو جس کے تینوں بیٹے پاک آرمی کے آفیسر ہیں۔ جب مائک میں اعلان کیا جا رہا تھا اور میری بیوی رو رہی تھی، ہماری آنکھوں میں آنسو تھے۔ ہم کو باعزت طریقے سے اسٹیج پر لے جایا گیا۔ ہم کو سپاہی سلوٹ کر رہے تھے۔ میرے تینوں بیٹے مجھے سلوٹ کیا۔ میں زور زور سے رونے لگا۔ ہر طرف تالیوں کی آواز تھی۔ مجھے وہ دن یاد آئے جب میں کچرے سے کھانا اٹھا کر کھاتا تھا، پھٹے پرانے کپڑے پہنتا تھا۔ مجھے مسجد سے ایک بار یہ کہہ کر نکال دیا تھا محلے والوں نے کہ مجھ سے گندی بدبو آتی ہے، لیکن میرا اللہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، وہ سب دیکھ رہا تھا اور مجھے آزما رہا تھا۔ الحمدللہ میں آزمائش میں صبر شکر کے ساتھ کامیاب رہا۔ پھر مجھے اس بریگیڈیئر کے گھر جانا تھا جس کو میں نے پوچھا تھا بریگیڈیئر بننے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے۔ اس کا ایڈریس ملا۔ میں اپنے تینوں بیٹوں کے ساتھ اس کے گھر گیا۔ وہ میجر جنرل کے بعد ریٹائر ہو چکا تھا۔ میں اپنے بیٹوں کے ساتھ سرکاری گاڑی میں گیا تھا۔ اس وقت کے بریگیڈیئر صاحب مجھے دیکھتے ہی پہچان گئے، حیران تھے، سلام ہوا۔ میں نے ان کی طرف مسکرا کر کہا، سر جی، اللہ کی رحمت دیکھیں، ایک وقت تھا کہ مجھے بریگیڈیئر سے ملنے کے لیے ہاتھ کی انگلی توڑوانا پڑی تھی۔ آج میں 3 بریگیڈیئروں کا باپ ہوں۔ مینیجر جنرل صاحب ہنسنے لگے، مجھے گلے سے لگایا اور تعریف کرنے لگے۔ ہونے کو کیا نہیں ہو سکتا، انسان کیا کچھ نہیں کر سکتا۔ آپ نے ہمت کی، اللہ پر بھروسہ رکھا، آپ ہر طوفان سے لڑتے رہے۔ آپ کی اولاد نیک تھی جس نے آپ کا سر جھکنے نہیں دیا، اور آج آپ آرمی کے 3 طاقتور آفیسرز کے باپ ہیں۔
اور پھر میں نے منیجر جنرل صاحب کی 2 بیٹیوں سے اپنے 2 بیٹوں کا رشتہ کیا اور ایک فیملی بن گئے۔ پتر میری اولاد نیک تھی، میرے بچے عشق معشوقی اور اس طرح کے فضول اور برباد کاموں کی طرف نہیں گئے۔ وہ محنت کرتے رہے، بھوکے بھی رہے اور 2 سال پرانے کپڑوں پہ گزارا بھی کیا، اور آج الحمدللہ لاکھوں نہیں کروڑوں کا مالک ہوں۔ اب مجھے بریگیڈیئر سے ملنے کے لیے انگلی نہیں توڑوانا پڑتی، بلکہ وہ مجھے سلوٹ کرتے ہیں۔ ہمت کی ضرورت ہے، ہر مقام حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کامیابی آپ کی ہمت، صبر کی محتاج ہے۔ جب تک آپ ہمت اور صبر سے آگے بڑھتے رہیں گے، کامیابی قریب آتی جائے گی۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں اتنا کہوں گا، یہ تحریر ٹک ٹاک یا ناچنے والوں کے لیے نہیں ہے۔ یہ تحریر ماں باپ سے چھپ کر گناہ کرنے والوں کے لیے نہیں ہے۔ یہ تحریر غلام سوچ کے لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ یہ تحریر صرف اور صرف باضمیر و غیرت مند اور باہمت لوگوں کے لیے ہے۔ ہاں، اگر زندگی نے تھکا دیا ہے تو یہ تحریر آپ کو جینے کا راستہ دکھا چکی ہوگی۔ فیصلہ آپ کا ہے۔ ہارے ہوئے لوگوں میں شمار ہونا ہے یا جیت کا لوگوں کے لیے آئیڈل بننا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگ اگر ایک بھی ہمت کر کے آگے بڑھے گا تو ہمارا مقصد پورا ہو جائے گا۔ اللہ حافظ۔